एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अच्छा, जो आज हमने टॉपिक डिस्कस करना है वो है सिस्टम यूनिट। इससे पहले जो हमने किया था वो कंपोनेंट्स ऑफ अ कंप्यूटर था। अच्छा, जो सिस्टम यूनिट में हमारे पास क्या होगा, ये जो चीज़ आप देख रहे हैं, जो इसको मैंने जूम किया, ये हमारे कंप्यूटर के साथ हमेशा होता है। इसको हम कहते हैं सिस्टम यूनिट। और इसके अंदर सारी चीज़ें होती हैं, चिप होती है, पावर सप्लाई होता है, कूलिंग डिवाइस होती है, डिस्क ड्राइव होती है, सारा कुछ इसके अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि इस कंप्यूटर के सिस्टम को वर्क करवा रहा होता है। इसमें मुख्तलिफ चीज़ें आती हैं, मदरबोर्ड, CPU, मेमोरी मॉड्यूल्स, इनमें सारा कुछ आ जाता है। अब जो सिस्टम यूनिट है उसकी डेफिनेशन क्या है कि सिस्टम यूनिट एक ऐसा पार्ट है जो कि कंप्यूटर का ब्रेन के तौर पर वर्क कर रहा होता है। तो अगर हम अपनी बॉडी की बात करें, जो हमारा ब्रेन है वो एक सिस्टम के तौर पर वर्क कर रहा है। इसी तरह कंप्यूटर का जो है सिस्टम, वो एक कौन वर्क कर रहा है? सिस्टम यूनिट ब्रेन के तौर पर वर्क कर रहा है। सिस्टम यूनिट इज़ अ पर्सनल कंप्यूटर कंपोनेंट दैट हाउसेस अदर डिवाइसेज नेसेसरी टू कंप्यूटर टू फंक्शन। जिसकी वजह से कंप्यूटर में फंक्शन होते हैं, तो सबसे मेन चीज़ क्या होती है? सिस्टम यूनिट। सिस्टम यूनिट नहीं है, आपका काम नहीं हो सकेगा। अब सिस्टम यूनिट में क्या होता है? पावर सप्लाई, कूलिंग डिवाइस, माइक्रो प्रोसेसर, पॉड्स, अडाप्टर कार्ड, डिस्क ड्राइव्स, मेमोरी चिप्स, चेसिस, सारा कुछ आ जाता है। अब अगला है डिस्प्ले डिवाइस। डिस्प्ले डिवाइस है कि जब हम अपना PC ऑन करते हैं, तो सबसे पहले हमें अपनी डेस्कटॉप स्क्रीन नज़र आती है, उसको हम कहते हैं डिस्प्ले डिवाइस। मतलब कि हमारा कंप्यूटर ऑन हो गया, डिस्प्ले हो गया। डिस्प्ले डिवाइस इज़ अ पर्सनल कंप्यूटर कंपोनेंट दैट enables users to view the text and the graphical data associated with the computer program। फिर आपने जो काम करना है आप अपना डिस्प्ले पे करना स्टार्ट कर देंगे। अगर आपने गूगल ओपन कर लिया, आप गूगल ओपन करेंगे, नहीं तो दूसरी तरह। आगे है इनपुट डिवाइसेस। इनपुट डिवाइसेस होती हैं कि जो हमारे कंप्यूटर के अंदर वाले से अंदर होंगी। An input device is a personal computer component that enables users to enter data instruction in the computer। जिस तरह हमने कहा था, हम कोई चीज़ डाटा करते हैं, हम उनको इनपुट देते हैं, तो क्या होगा? हमने पहले कीबोर्ड पे कुछ लिखा, वो हमने उसे कुछ दिया, तो वो हमारे पास इनपुट डिवाइस में चला गया। एक्सटर्नल डिवाइसेस में क्या है? There are several categories of external devices: माइक्रोफोन, डिजिटल कैमरा, स्कैनर, स्पीकर, प्रिंटर, नेटवर्क डिवाइसेस। एक्सटर्नल डिवाइसेस सारा, एक्सटर्नल ड्राइव, ये सारा कुछ एक्सटर्नल डिवाइसेस में आ जाता है, जो कि बाहर होंगे। सिस्टम यूनिट कंपोनेंट्स। अब सिस्टम यूनिट के कंपोनेंट्स क्या है? द सिस्टम यूनिट कंपोनेंट हैव सेवरल इम्पोर्टेंट सब कंपोनेंट्स। अब सिस्टम यूनिट में डिफरेंट किस्म के होंगे, कंपोनेंट्स होंगे, जिसमें सिस्टम बोर्ड, इसके अलावा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में जिसको हम CPU कहते हैं, मेमोरी, स्टोरेज बस होती है, सिस्टम बस होती है, स्टोरेज डिवाइस होती है। ठीक है। अब जो हमारे पास सिस्टम बोर्ड है वो क्या है? सिस्टम बोर्ड इज़ अ पर्सनल कंप्यूटर कंपोनेंट दैट एक्ट एज अ बैकबोन फॉर द एंटायर कंप्यूटर सिस्टम। अब जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम की सबसे जो मेन पार्ट है, जिसको बैकबोन कहते हैं, वो क्या है? सिस्टम बोर्ड। जिससे हमारी अगर बैकबोन नहीं होगी तो हमारी बॉडी वर्क नहीं कर पाएगी, वो बस ख़त्म हो जाएगी किस्म की। इसी तरह हमारे जो कंप्यूटर में सिस्टम बोर्ड है, अगर ये काम करना बंद कर देंगे तो हमारा कंप्यूटर बंद हो जाएगा। अक्सर हम कहते हैं ना, इसके सिस्टम बोर्ड में कोई मसला हो गया, तो इसका मतलब ये है कि इसका सिस्टम बोर्ड वर्क नहीं कर रहा, तो कंप्यूटर हमारा ऑफ हो जाएगा। इसके बाद CPU समटाइम्स कॉल्ड माइक्रो प्रोसेसर और जस्ट प्रोसेसर इज़ द रियल ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर एंड इज़ वेयर मोस्ट ऑफ द कैलकुलेशन टेक प्लेस। अब CPU हमारे पास क्या होगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, जिसमें सारी कैलकुलेशन होती है, वो हमारी CPU के अंदर होती है। ठीक है। बट अगर हमने कंप्यूटर में कोई भी कैलकुलेशन करनी है, वो सारा कुछ CPU में सेव होगा। मेमोरी इज़ अ पर्सनल कंप्यूटर कंपोनेंट दैट कंप्राइजेज द इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज एरियाज इन द कंप्यूटर। इट कैन बी कंसिडर्ड एज वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल। जो मेमोरी है हमारे पास, वो क्या करते हैं? इसमें इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज एरिया होती है, मतलब हमने जो उसको इनपुट दिया वो अपने अंदर एक मेमोरी की फॉर्म में स्टोर कर लेगी। ये हमारे पास वॉलेटाइल भी हो सकती है, नॉन वॉलेटाइल भी हो सकती है। सिस्टम बस is a main communication path between the CPU and memory। अब जो सिस्टम यूनिट है वो मेन पाथ है CPU के और मेमोरी के दरमियान वाला। मीन्स के पहले हमारे पास क्या आएगा? हार्डवेयर कंट्रोलर, वीडियो कंट्रोलर, मेमोरी। ये हमारे पास सिस्टम बस के तौर पर। सिस्टम बस हमारे कंप्यूटर में एक ऐसा पाथ हुआ है, कम्युनिकेशन पाथ हुआ है, जो कि CPU से लेकर मेमोरी तक मिल जाता है। मतलब CPU की इंफॉर्मेशन से लेकर मेमोरी तक लेकर आएगा। हमने किसी को इनपुट दिया है, वो CPU में जाएगा। CPU हमारे पास क्या था? ब्रेन था कंप्यूटर का, और फिर वो क्या करेगा? वो प्रोसेसिंग के तौर पे काम करेगा। माइक्रो प्रोसेसर भी हमने इसको कहा था। वो प्रोसेस करेगा और फिर क्या होगा हमारे पास? मेमोरी, वो मेमोरी की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। अच्छा, अब
اسٹوریج ڈیوائس کیا ہے؟ اسٹوریج ڈیوائس از اے سسٹم سسٹم یونٹ کمپوننٹ سچ ایز ہارڈ ڈرائیو دیٹ انیبلز یوز ٹو سیو ڈیٹا فار ری یوز ایٹ اے لیٹر ٹائم. اچھا یہ ہمارے پاس یہ تھا کہ اسٹوریج ڈیٹا ہم نے کسی کو ان پٹ دیا کی بورڈ کے تھرو، اس نے پروسیس کیا اور سارا کچھ کرنے کے بعد اس نے اپنے اس ڈیٹا کو اپنے کمپیوٹر میں سیو کر لیا ان دا فارم آف اسٹور کر لیا ان دا فارم آف کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، ہارڈ ڈرائیو، فلاپی ڈسک، کچھ بھی ہو سکتی ہے اس کی فارم میں ہم اپنے اندر ڈیٹا کو اسٹور کر لیں گے. اچھا جو نیکسٹ ہے ہمارے پاس پاور سپلائز. یہ کیا کرتا ہے؟ پاور سپلائز ان انٹرنل کمپیوٹر کمپوننٹس دیٹ کنورٹ اے سی پاور فرام این الیکٹریکل آؤٹلیٹس ٹو دا ڈی سی پاور نیڈیڈ بائی دا سسٹم کمپوننٹس. اچھا جو پاور سپلائز ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ ہمارے آلٹرنیٹنگ کرنٹ کو ڈائریکٹ کرنٹ میں کنورٹ کر دیتے ہیں. جیسے ہم نے ہمارے اگر ڈیلی لائف کی بات کی جائے تو ٹرانسفارمر ایک ایسی چیز ہے جو کہ آلٹرنیٹنگ کرنٹ کو ڈی سی کرنٹ میں کنورٹ کرتی ہے. اسی طرح یہ ایک ایسا انٹرنل کمپیوٹر کمپوننٹ ہے جو کہ آلٹرنیٹنگ کرنٹ کو، پاور کو الیکٹریکل آؤٹ لیٹ ٹو دا ڈی سی پاور میں کنورٹ کر دیتی ہے، جس طرح ہمیں سسٹم کو جس طرح نیڈ ہوتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ کولنگ سسٹمز. کولنگ سسٹم میں کیا ہوتا ہے؟ کمپیوٹر سسٹمز کو 7 کمپوننٹ ریکوائر کولنگ. کولنگ کے لیے کمپیوٹر کے سی پی یو، دا پاور سپلائی، سم اڈاپٹر کارڈ، سم ہارڈ ڈرائیو، ہارڈ ڈسک ڈرائیوز، اس میں سارا کچھ کولنگ سسٹم میں آ جاتی ہے. اکثر ہم کہتے ہیں نا کہ آپ اپنے لیپ ٹاپ کو اٹھا کے آپ تھوڑا سا اوپر رکھا کریں، ہم جب یوز کرتے ہیں اس کے نیچے کوئی گتا رکھ لیں یا کچھ ایسی چیزیں رکھ لیں ہارڈ، تاکہ اس کی ہوا نیچے سے نکلتی جائے، تاکہ اس کی کولنگ میں کوئی مسئلہ نہ ہو جائے. اگر کولنگ مسئلہ ہوتا ہے تب بھی کمپیوٹر سے اتنا ورک نہیں کرتا، بار بار بند ہو جاتا ہے. Adapter cards. An adapter card is a printed circuit board that you install into a slot on the computer system board to expand the functionality of the computer. اب جو اڈاپٹر کارڈ ہے وہ پرنٹڈ سرکٹ بورڈ ہے، وہ ایک سرکٹ بورڈ ہوگا جو یہ کرے گا انسٹال into the slot the computer system board to expand the functionality of the computer، جو کمپیوٹر کے فنکشن کو لمبا کرنے کے لیے ہوگا. Riser card. The riser card is a board that plugs into the system board and provide additional slot for adapter card. اب جو رائزر کارڈ ہے اس میں کیا ہوا کہ ہم نے اپنے سسٹم بورڈ میں ایک رائزر کارڈ ایڈ کر لیا، تو وہ کیا کرے گا کہ ہمارے پاس اور زیادہ، تاکہ ہم زیادہ چیزیں کا ایڈیشن کر دے گا کہ ہم کوئی بھی چیز اڈاپٹ اچھی طریقے سے کر سکیں. اسٹوریج ڈیوائس میں ہمارے پاس کیا ہے؟ اسٹوریج ڈیوائس. ٹائپس آف اسٹوریج ڈیوائس یوز پرسنل کمپیوٹر، فلاپی ڈسک، ہارڈ ڈسک، آپٹیکل ڈرائیو، ٹیپ ڈرائیو، سولڈ اسٹیٹ، یہ سارا کچھ اسٹوریج ڈیوائس میں آ جاتا ہے. فلاپی ڈسک. فلاپی ڈسک ڈرائیو کیا ہوتا ہے؟ از اے کمپیوٹر اسٹوریج ڈیوائس دیٹ ریڈز ڈیٹا فرام اینڈ رائٹس ڈیٹا ٹو ریموویبل ڈسک میڈ اپ آف فلیکسیبل وائلر پلاسٹک کورڈ ود اے میگنیٹک کوٹنگ اینڈ انکلوز ان اے اسٹف پروٹیکٹیو پلاسٹک کیس. یہ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ ایک پرسنل کمپیوٹر اسٹوریج ڈیوائس ہے جو کہ ڈاٹا کو ریڈ کرتا ہے اور اس کو رائٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، ریڈ ڈیٹا فرام اینڈ رائٹ ڈیٹا ٹو، ٹھیک ہے. اس کے بعد ریموویبل ڈسک میڈ اپ آف فلیکسیبل، اس نے بتایا کہ ایسی چیز سے مل کے بنا ہوا ہے، میگنیٹک کوٹنگ ہوئی ہے اس کی، اس کے اندر اسٹف سے پروٹیکٹیو پلاسٹک کیس بھی لگے ہوئے ہیں. اب ہارڈ ڈسک ڈرائیو ہے ہمارے پاس، وہ کیا کرتا ہے؟ the personal computer storage device that uses the fixed media, which means that the disk is built into a drive and the drives are not removed from the computer unless you are performing a ungraded update. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ہارڈ ڈسک میں چیز سیو کی ہے تو وہ آپ کے ساتھ کبھی ریموو نہیں ہوگی، آپ کے کمپیوٹر میں وہ سیو رہے گی. آپٹیکل ڈیوائس. An optical device is a computer storage device that stores data optically. optical ویسے ہم optics کس کو کہتے ہیں؟ لائٹ کو، جو لائٹ کی فارم میں ہمارے کمپیوٹر میں سیو ہوتی ہے. وہ کیسے ہوتی ہے؟ جب ہم نے کوئی سی ڈی ڈالی، کوئی ڈی وی ڈی ڈالی، وہ سارا آپٹیکل میں آ جائے گا، کیونکہ لائٹس اس میں ایک سے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ سی ڈی ہے، اس کے ارد گرد آپ کو اراؤنڈ اس کے لائٹ فیل ہو رہی ہوگی. ٹائپس آف آپٹیکل ڈیوائس اینڈ ڈسک. اس میں سی ڈی روم، سی ڈی آر ڈبلیو، ڈی وی ڈی روم، یہ سارا کچھ آ جائے گا. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ٹیپ ڈرائیوز. ٹیپ ڈرائیو از اے کمپیوٹر پرسنل ڈیوائس اسٹوریج ڈیوائس دیٹ اسٹورز ڈیٹا میگنیٹیکلی آن اے ریموویبل ٹیپ دیٹ از انکلوزڈ ان ٹیپ پارٹیشن. اب یہ کیا کرے گا کہ یہ ایک ٹیپ کی فارم میں، ہمارے میگنیٹک کی فارم میں ہمارے کمپیوٹر کے اندر ڈیٹا سیو ہو جائے گا. سالڈ اسٹیٹ اسٹوریج از اے پرسنل کمپیوٹر اسٹوریج ڈیوائس ٹو اسٹور ڈیٹا ان اے اسپیشل ٹائپ آف میموری انسٹیڈ آف ڈسک اور ٹیپ. اب جو سالڈ اسٹوریج ڈیٹا ہے وہ پرسنل کمپیوٹر اسٹوریج ڈیوائس ہے جو کہ اسٹور کرتا ہے ڈیٹا کو میموری کی ٹائپ میں آ کے، ٹھیک ہے، مطلب میموری کے طور پہ وہ سیو کرتا ہے، جو سالڈ مطلب زیادہ صحیح والا سیو رہتا ہے. یو ایس بی اڈاپٹر کنٹینٹس دا کمپیکٹ فلیکس ریڈر ٹو دا کمپیوٹر. جس طرح ہم یو ایس بی کی بات کرتے ہیں، وہ ایک سالڈ اسٹیٹ
اس میں آ جاتا ہے. نیکسٹ ہے پرسنل کمپیوٹر کنیکشن میتھڈس. دا ویریس پی سی کنیکشن میتھڈ آر پورٹس, پرسنل کمپیوٹر کنیکشنز, سیریل کنیکشن, پیرل کنیکشن, سارا کچھ اسی کنیکشنز میں آ جائے گا. یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. اچھا پارٹس ہمارے پاس کیا ہے. پارٹ از اے ہارڈ ویئر کنیکشن انٹرفیئر آن اے پرسنل کمپیوٹر دیٹ انیبلز ڈیٹا ڈیوائسز ٹو بی کنیکٹڈ ٹو دا کمپیوٹر. اب جو پارٹس ہے وہ کیا ہے. ہارڈ ویئر کنیکشن ہے آن اے پرسنل کمپیوٹر دیٹ انیبلز ڈیوائسز ٹو بی کنیکٹڈ ٹو دا کمپیوٹر, جو کہ ساتھ میں اگر آپ نے ڈیوائس کو کمپیوٹر سے کنیکٹ کرنا ہے آپ اس کے ذریعے کر سکتے ہیں. تو چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوتے ہیں, اس کو ہم پارٹس کہتے ہیں کمپیوٹر کے باہر والا سائڈ پہ. اب پرسنل کمپیوٹر کنیکشن کیا ہوتا ہے. اس مینس بائی وچ پرسنل کمپیوٹر کنیکشن از اٹیچڈ ود این کمپوننٹ ٹو پرووائڈ کمپیوٹنگ کیپیبلٹیز, جسے ہم یو ایس بی کنیکٹ کرتے ہیں, کیبل کنیکٹ کرتے ہیں, یہ پرسنل کمپیوٹر کنیکشن میں آ جاتا ہے. سیریل کنیکشن. سیریل کنیکشن میں کیا ہوگا. سیریل کنیکشن ہے پرسنل کمپیوٹر کنیکشن ہے ٹرانسفر ڈاٹا 1 bit ایٹ اے ٹائم اوور سنگل وائر. ہم نے کوئی وائر لگائی, ٹھیک ہے, ہم نے اس میں ڈاٹا ٹرانسفر کر دیا. جس طرح ہم اکثر موبائل جو چارجر کی وائر ہوتی ہے وہ اٹھا کے لگا دیتے ہیں تاکہ ہمارا اگر موبائل سے ڈاٹا ہم نے لیپ ٹاپ میں ٹرانسفر کرنا ہو تو. پیرلل کنیکشن میں ہمارے پاس کیا ہوتی ہے. پیرلل کنیکشن میں پیرلل کنیکشن سے پرسنل کمپیوٹر کنیکشن ڈیٹ ٹرانسفر ڈاٹا 8 bits at a time over 8 wires and it's typically used to connect a printer to a system unit. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارا پرنٹر سسٹم یونٹ کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے اور ڈاٹا کو ٹرانسفر کرنا ہوتا ہے. اس میں یو ایس بی کنیکشن. یو ایس بی کنیکشن میں کیا ہوتا ہے. از اے پرسنل کمپیوٹر کنیکشن دیٹ انیبلز یو ٹو کنیکٹ ملٹیپل پیریفرلز ٹو اے سنگل پورٹ, ہائر پرفارمنس اینڈ منیمم ڈیوائس کانفیگریشن. یو ایس بی ہم نے لگا لیا, اپنا ڈاٹا اس کے اندر ٹرانسفر کر دیا. ٹائپ بھی کنیکٹڈ connects to USB device. Type A connector connects to USB port of the computer of the hub. آج کے لیے ہمارا اتنا ٹاپک ہے. انشاءاللہ جو نیکسٹ والا وہ آپ کو اس کے بعد کراؤں. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.